اے رسول امی خاتم المرسلین، اے رسول امی خاتم المرسلین، رہبر کاروان وفا آپ ہے، آپ فخر رسل سرور انبیاء، رہبر کاروان وفا آپ ہے، زیر دیوار کعبہ جو مانگی گئی، زیر دیوار کعبہ جو مانگی گئی، وہ ہنسی وہ مبارک دعا آپ ہے، زیر دیوار کعبہ جو مانگی گئی، وہ ہنسی وہ مبارک دعا آپ ہے۔ بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما واللقد لفظ کیا ہے؟ واللقد وہاں کے معنی اور کے لقد بول تو بے شک، یقیناً، بے شک یا یقیناً، اخذ اللہ، اخذ اللہ اس کا معنی، لقد کے معنی یقیناً، بے شک، اور بے شک اخذ اللہ، بولو اس کا ترجمہ کیا؟ اخذ اللہ، اللہ نے لیا، بالکل بالکل صاف، جی یہ صاف، اخذ اللہ تو کوسا آئی ہے، پہلا جملہ ہے نا، تو کیا ہے؟ ہوتا نا اس میں اعلیٰ کر کے وہ بولیں واو صاف، واو صاف ہے، مادہ ہے یا فعل نہیں ہے، یہ فعل نہیں ہے، کیا ہے؟ اسم ہے، مصدر ہے، مصدر ہے، مصدر میمی بولتے اس کو، مصدر میمی، مادے سے شروع میں میم لگا دیتے، اکثر زیر والا میم لگا دے کے مصدر بناتے، وہ ہے۔ اس سے پہلے کیا ایڈ کر رہے ہیں ہم؟ میم زیر والا، میم زیر والا، اس کے بعد میں یہاں پہلے کیا ہے؟ واو ہے، یہ زیر آنے کی وجہ سے واو یا میں بدل جاتا ہے، می، اور اس میں کیا کرتے ہیں؟ ایک الف کا اضافہ کرتے ہیں۔ مصدر کا کوئی طریقہ ہی نہیں ہے، جیسا قرآن میں ہے ویسے یاد کرنا، اس کے اوپر کوئی آرگومنٹ ہی نہیں، کوئی قانون ہی نہیں، کوئی رول ہی نہیں ہے اس میں۔ اس میں 3 حروف کے مادوں میں، صرف اور صرف 3 حروف کے مادوں میں اگر مصدر بنانا ہے تو ہر ایک کو یاد ہی رکھنا ہے، اور یاد رکھ نہیں سکتا کوئی بھی شخص، اور پڑھتے پڑھتے خود بھی یاد ہوتا گیا تو قرآن کی حد تک یاد رہا، کوئی گارنٹی نہیں۔ تو یہ کیا بن جاتا ہے؟ یہ میثاق، کا ماہرہ۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے بنی اسرائیل سے پکا عہد لے رہے ہیں، کس سے لے رہے ہیں؟ بنی اسرائیل۔ دیکھیے اب آگے کیا ہو، لقد اخذ اللہ میثاقا، میثاقا کیا؟ عہد لیا، زبر کیا آیا خاف کے اوپر بولو؟ نازل ہے، وہ اخذہ کا مفعول ہے، مفعول ہے، مفعول کے اوپر کیا آتا ہے ہمیشہ؟ زبر آتا، زبر یا دو زبر، یہ سب یاد رکھتے جاؤ۔ کس سے؟ بنی اسرائیل، ہاں، یہودیوں سے پکا ہم نے وعدہ لیا، بولے اللہ تعالیٰ، اللہ نے وعدہ لیا، اللہ نے عہد لیا ان سے۔ اس کے بعد میں پھر کیا ورنہ کیا؟ وہ با اسنا، با صاحب ہے، بی با این سا،
बासा, बासा के माने आमतौर पे क्या है? यहाँ है वो माने, आम माने क्या है? भेजना है किसी भेजना। भेजना आमतौर पे क्या है? भेजना, उठाना। आमतौर पे माने जो है भेजना क्या है? भेजना या उठाना। ये कौन सा सिखाया अजर में? बोलो ये जमा मुतकल्लिम जमा होता है, बिल्कुल सही। आखिरी हर्फ पे जज़म है, उनका इजाफा होगा। बाजना तो माने अगर आमतौर पर देखो हमने भेजा, माने क्या होंगे? हमने भेजा। अब यहाँ क्या है? हमने मुकर्रर किया लेना पड़ता है। क्यों? आगे बताते हैं। बासना मिनहुम, उनमें मुकर्रर किया हमने, या भेजा भी बोलो चलता। मिनहुम मुस्ना अशरा, यानी 12। नकीबा असना, असना के माने क्या है? 2 के है। अशरा बोल तो 10 पे 2 बोल तो 12। नकीबा या उर्दू में भी बात, अरबी का तरीका है। अगर कुछ बोलना रहा तो भाई 100 पे 5, 10, 100 पे 10, 100 से कम, ऐसा बोलते हैं। उर्दू में भी रिवाज है इसका, अरबी का है वो। हाँ। तो क्या हुआ? और बेशक अल्लाह ने भेजा ना, अल्लाह ने लिया पक्का अहद बनी इसराइल से, और मुकर्रर किया मिनहुम, उनमें। 12 नकीबा हाँ, 12 जो है नफीबा। इसका मादा देखिए, ना नून काफ बा है, नून काफ बा मादा है। बीच में जो है आखिरी हर्फ से पहले या आ गया, तो नफीबा हो गया। क्या है? फ़ईलुन का वजन है। कौन सा वजन है? फ़ईलुन। नकवा के माने क्या मालूम है? यानी हाकिम बनाना, हाकिम बनाना, सरदार बना देना। कोई एक उम्मत है, उसका सरदार बना देना। तो क्या मतलब हुआ यहाँ? हमने पक्का अहद लिया बनी इसराइल से, और मुकर्रर कर दिया उनमें से 12 सरदारों को, 12 सरदारों को मुकर्रर कर दिया। 12 क्यों भाई? 10 क्यों नहीं? 20 क्यों नहीं? 12 क्यों आया? याकूब अलैहिस्सलाम के तो 12 हाँ, बस उतना क्या हो? याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे, पहली बीवी से 10 बेटे, दूसरी बीवी से 2 बेटे, जिसमें एक यूसुफ अलैहिस्सलाम। अलैहिस्सलाम थे, एक बिन्यामीन हाँ, बिन्यामीन जो छोटे भाई हैं, मगर उन्होंने नबी नहीं किया। हाँ, नबी नबी जो है एक ही यूसुफ अलैहिस्सलाम। तो ये 12 बेटों के 12 उम्मतें बना दिया अल्लाह। 12 हिस्से कर दिए बनी इसराइल के, 12 हिस्से करके हर एक हिस्से को जो है एक सरदार मुकर्रर कर दिए। अब यहाँ देखिए अल्लाह क्या बोल रहे हैं। वो काल अल्लाह, जैसा अखज़ा हो गया ना, क्या बोल रहे हैं यहाँ अल्लाह ताला? काल अल्लाह। बोलो भाई अपना इसका तर्जुमा बोलो। काल अल्लाह, अल्लाह ने कहा, अल्लाह ने कहा। काला माने कहना ना भाई। अल्लाह ने कहा, काल अल्लाह, अल्लाह ने कहा। क्या कहा भाई? इन्नी माकुम, मैं तुम्हारे साथ हूँ। कितनी बड़ी बात बोल रहे हैं अल्लाह ताला। क्या सोचो, अगर किसी शख्स से अल्लाह ये कह दे, ऐ बंदे तेरे साथ मैं हूँ, क्या मतलब है? बोलो भाई, क्या मतलब उसका? बस अल्लाह उसका साथ, हर मामले में साथ। अल्लाह जिसका साथ हो गया, अल्लाह जिसके साथ हो गया, तो उसके मौजे ही मौजे हैं, समझो। कभी गम का नाम ही नहीं। क्यों? अल्लाह साथ है। कोई बीमारी नहीं, कोई दुख नहीं, कोई रंज नहीं, हमेशा खुशियों से भरपूर। ये माने उसके। और ये जो है अल्लाह ताला ऐलान कर रहे हैं, किसके वास्ते?
بنی اسرائیل کے ان لوگوں سے جنہوں نے اللہ سے پکا عہد لیا، عہد کیا، اللہ سے عہد کیے تو میں تمہارے ساتھ ہوں بول رہے ہیں اللہ تعالیٰ. اب اس کی کیا شرط ہے نیچے بتا رہے ہیں اللہ. لیہن کے معنی کیا ہے بولو بھائی؟ معنی کیا؟ لیہن کے معنی کیا؟ اگر. لیہن کے معنی اگر. یہاں بتا رہے ہیں دیکھو اللہ کیا کیا بولتے ہیں. اب یہاں سے غور سے سنو بھائی. اللہ کا ساتھ ہونے کے لیے اللہ کیا شرطیں رکھ رہا ہے، غور سے سنو. یہ سب کے لیے، پورے قوموں کے لیے، اپنے لیے بھی ہے، اپنے لیے بھی ہے. اقمتم الصلاۃ، پہلی چیز. اس کا ترجمہ کرو بھائی، بولو. اگر تم نماز قائم کرتے ہو، اگر تم نماز قائم کرو، قائم رکھو. کون سا سیغہ ہے بولو؟ یہ سیغہ بولو کون سا ہے؟ جمع حاضر. بس بالکل صحیح. تم ہے نا بھائی، تم ہے نا. ماضی کا سیغہ جمع حاضر. دیکھو بھائی ایک چیز اور خاص طور پہ سن لو. جو بھی چیز یقینی ہوتی ہے، ماضی کے جتنے بھی واقعات ہیں وہ ہو چکے، یقینی وہی رہیں گے. اب اس میں تبدیلی ہوتی کچھ سمجھ رہے ہیں؟ ماضی کے جتنے بھی واقعات ہوتے ہیں وہ یقینی ہو چکے نا بھائی، تو یقیناً ہے وہ. اصل اس میں کچھ اب ڈاؤٹ کا سوال ہی نہیں ہے، ڈاؤٹ کا سوال ہی نہیں ہے. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کا یہ جو ہے معاملہ کیا ہے، یعنی جو بھی چیز یقینی ہونے والی ہے، جو بھی چیز فیوچر میں یقینی ہونے والی ہے، اس میں بھی ماضی کا صیغہ استعمال کرتا ہے. یہ بات ہے. قیامت کے واقعے سب وہی سمجھ میں آئی بات؟ بولو کیا بات؟ بات یقینی ہوگی. ہاں؟ جیسا ماضی میں گزرا اسی طرح ہے. اب یہاں کیا آ رہے ہیں، یہاں بول رہے ہیں لیکن اگر اقمتم ہے نا، یہ آگے ملا رہے ہیں، بلکہ وہ جزم تھا، پیج بن گیا ہے نا. تو اقمتم قاف واو میم مادہ ہے، واو افعال میں لگے سوچتے الف زبر آ گیا. ہاں، اقمتم تم بول تو کون سا سیغہ ہے بولو؟ جمع حاضر. بولو جی جمع حاضر کون سا؟ ماضی. ہاں بولنا نا، اصل بولنا وہ ہے. تین ہے نا بھائی، غائب ہے، پرسن ہے، ماضی مضارع. دیکھیے اپنے پاس ماضی مضارع، ماضی کا سیغہ ہے. ماضی کا سیغہ اس واسطے لا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ یہ چیز یقینی ہے، یہ چیز یقینی ہونا. یعنی شرط کیا لگانا؟ اگر تم نماز پڑھو گے، اگر تم نماز پڑھو گے تو ملیں گا. یہ سب نہیں سو نہیں، پہلی شرط ہے. ہاں، یہ سب ماضی کے سیغے لیں گے اللہ تعالیٰ نے. اگر تم، لفظی معنی بول تو کیا ہوں گے بولو بھجن؟ تم نے نماز قائم کیا. ہاں، اگر تم نماز قائم کیے، ویسا نہیں بولنا ہے، کیا بولیں گے؟ ہاں، اگر تم نماز پڑھو گے، نماز تم پڑھو گے. اس کے بعد میں کیا ہے؟ وہ آتیتم الزکاۃ، اگر تم پابندی سے زکوٰۃ دو گے. نماز پڑھنا اور کیا؟ زکوٰۃ دینا. وہ آمنتم برسولی، آمنتم کیا ہے؟ یہ بھی تم آیا نا، یہ بھی وہی صیغہ ہے. اگر تم ایمان لاؤ گے، کس سے؟ کس پر؟ بھی رسولی کی ترجمہ کرو. میرے رسول. میرے کے واسطے کیا ہے نشانی ہے؟
یا آیا نا بھائی, یا آیا نا. ہاں تو میرے رسولوں پر, آخر میں اس کے ضمیر کیا ہے, یا کی ضمیر ہے, دیکھیے رسول ہے اصل میں, کیا ہے وہ رسول جمع کا صیغہ ہے. اگر میرے رسولوں کی, میرے رسولوں پر بھی ایمان لاؤ گے, میں جو بھی رسول بھیجیں گا ان پر ایمان لانا. ایک چیز یہ بھی ہے. اس کے بعد میں وَعَزَّرْتُمُهُمْ, اس کا مادہ کیا ہے معلوم, عین زارا, عین زارا, بیچ میں تشدید دکھ رہا ہے تو تفعیل کا ہو گیا ہے نا, تفعیل کا ہو گیا. عَزَّرْتُمُ آیا دیکھیے, تو تم کے بجائے یہاں واو کا اضافہ کر دیتے اس میں, معلوم ہے نا, یہ بھی ترکیب. وَعَزَّرْتُمُهُمْ, اور تم ان کی مدد کرو گے. نہ صرف ان پر ایمان لانا ہے بلکہ ان کی مدد کرنا ہے, ان کے مشن میں مدد کرنا ہے, اسلام پھیلانے میں مدد کرنا ان کی. خالی رسول اور رسولوں کے اوپر چھوڑنا نہیں آتا, آپ کو مددگار بننا ہے ان کی. پھر اس کے بعد میں کیا بول رہے ہیں اللہ تعالیٰ, دیکھیے وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهَ, اور تم اللہ کو قرض حسنہ دو. اسلامی مشن میں, اسلام کو بڑھانے میں مال بھی خرچ کرو اپنا, اسلام پھیلانے میں اپنا مال بھی خرچ کرو. قرضاً حسنہ, بڑی اہمیت ہے اس کی. اس کی اتنی اہمیت ہے, آپ کا جتنا خلوص سے دیں گے آپ. ارے کیا بھائی, اللہ تعالیٰ جیب خالی کر دے رہے میرا, بولے کہ گئے الٹا ثواب کے بجائے عذاب, اس سے تو بہتر نہیں دینا تھا. جب آپ جتنے خلوص سے دیں گے اتنے ہی زبردست گناہ وہ ثواب ملتے رہیں گے, دگنا تگنا چوگنا, لاکھوں گنا بھی ہو سکتے, لاکھوں گنا بھی ہو سکتے. عام طور پہ کیا ہے 700 گنا, قرآن میں جو ہے 700 گنا عام طور پہ لکھا گیا ہے, مگر اس کی لمٹ نہیں ہے. جتنا چاہے دے سکتا ہے, وہ آپ کے خلوص پہ منحصر ہے. بالکل اچھا, سب سے اچھا خلوص سے دیا آپ تو اس کا سب سے زیادہ ثواب ہے. ہاں, اب اس کے بعد میں کیا دیکھ رہے ہیں, دیکھیے ایک لفظ لا رہے ہیں اس کے بعد میں, لا کفرن, نون, یہ نون تجدید والا ہے, ثقیلہ ہے بھائی, نون ثقیلہ ہے, اور لام تاکید بھی ہے شروع میں, ہے نا, لام تاکید ہے. یہ کوسا سے گئے 95, یہ سب سے مضبوط لفظ ہوتا ہے جس میں لام تاکید آتا شروع میں اور بعد میں نون ثقیلہ آیا, تو اس سے مضبوط جو ہے لفظ کوئی عربی زبان میں دوسرا نہیں ہوتا. ٹاپ موسٹ پختہ لفظ ہو جاتا ہو. تو کیا بولے, سیغا بچانو بھائی, مزار واحد متکلم ہے. ختم میں ضرور کاف فا را مادہ ہے, کاف فا دکھ رہا ہے بھائی, دیکھتے رہو غور سے ذرا, کاف فا را مادہ ہے, بیچ میں تجدید دکھ رہا ہے, تو کس کا ہو گیا, یہ تفعیل کا ہو گیا. اور اس کے بعد میں الف پیش والا ہے. دیکھو تفعیل میں علامت مضارع کیا ہے, پیش والی ہوتی ہے. اس کی کس کی ہوتی ہے, بولو جناب راجو صاحب, کس کی جو ہے علامت مضارع پیش ہوتی, تفعیل کی ہوتی اور مفعلہ کی, اور افعال. تین ہی بھائی, یہ تین ہی ہے, یاد رکھ لینا, یہ تین ہی ہیں. ابواب مزید فید کے جو یہ پہلے 3 باب ہیں, کوسا, تفعیل, مفعلہ اور افعال, یہ تینوں میں جو ہے علامت مضارع کیا رہتی, پیش والی.
تو کیا ہو رہا ہے دیکھیے اللہ تعالیٰ یہاں، میں ضرور بضرور نا مٹا دوں گا، میں ضرور بضرور مٹا دوں گا، انکم تم سے، ان کے معنی سے تم سے، سیئاتکم تمہارے گناہ مٹا دوں، پورے گناہ مٹا دوں، زندگی بھر کے جو گناہ کیے ہیں آپ، اگر یہ چیزیں فالو کریں گے جو اوپر بیان کیے گئے ہیں، کیا ہے بھائی؟ نماز پڑھنا، زکوٰۃ دینا، رسولوں پر ایمان لانا، ان کی جو ہے مشن میں اسلام پھیلانے میں پیسوں سے، ہر طرح سے، جسمانی طور پہ پیسوں سے مدد کرنا، اگر یہ کوالٹیز اگر آپ میں رہیں گے، آ جائیں گے اور اس کو فالو کرتے رہیں گے اپنی زندگی کے آخری سانس تک، تو آپ کے زندگی میں جتنے بھی گناہ کیے ہوئے ہیں پوروں کو میں مٹا دوں گا۔ کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی بات ہے کیا؟ یہ پڑھ کے اس کے لفظوں کو یقین کے درجے میں لے کے چل جانا سیدھا۔ کوئی چیز اگر دنیا میں یقینی ہے تو قرآن ہے۔ ایک اچھا بڑے سے بڑا عالم ہوتا ہے، کچھ بیان دیتا، اس کی کوئی گارنٹی نہیں، آج دے رہا ہے کل انہیں انکار بھی کر سکتا۔ یہ کتاب کی ہر چیز پتھر کی لکیر، آپ بول رہے ہیں اللہ تعالیٰ یہ چند چیزیں آپ لوگ فالو کریں گے تو میں تمہارے زندگی بھر کے تمام گناہوں کو مٹا دوں گا۔ پھر آگے ایک دوسری جگہ بولتے ہیں نہ صرف مٹا دوں گا، اور وہ مٹا دینے سے جو جگہ خالی ہو جائیں گی ان کو نیکیوں سے بھر دوں گا۔ چلیے آگے، تو کیا ہے کہ پہلے کیا ہو، یہاں بول رہے ہیں مٹا دیں گے، پورے گناہ مٹا دیں گے، اور آگے کیا بنا دیکھیے، یہ بھی جو ہے وہی مضبوط اس کا جگہ سے نون مشدد بھی ہے، لام تاکید بھی ہے، لا ادخلنکم جنات، میں تم کو جنتوں میں داخل کر دوں، گناہ مٹا دیے، سب کر دیے، پھر کیا ہے؟ جنت کی بھی گارنٹی دے دینا، ضرور بضرور تم کو جنتوں میں بھی داخل کر دوں گا، تجری من تحتہا الانہار، جن کے دامن میں نہریں بہتی ہوں گی، شہد کی نہر رہیں گی، دودھ کی نہر رہیں گی، شراب کی نہر رہیں گی، پانی کی نہر رہیں گی، 4 نہریں رہیں گی، جو دل میں آئے پیو۔ اب شراب پیے تو آپ کو وہاں نشانی آئیں گا، سرور ملے گا، سرور کا اثر آئے گا۔ پھر اس کے بعد میں کیا بولے کیا ہوگا، من کفرا، اب یہ شوق کرتے ہوئے اب بہت دن کر دیے، پھر ایک دم خیال آ رہا ہم کو، ارے کیا ہے یہ ایسا میں کرتے جا رہا ہوں، یہ کیا ہے؟ وہ من کفرا، انکار کر دیا، وہ آدمی جو فالو کر رہا تھا ایک دم میں چھوڑ دیا، انکار کر دیا، بدل دیا اپنے آپ کو۔ وہ من کفرا بعد ذالک منکم، تم میں سے جو کوئی بعد میں پھر بھٹک گیا، انکاری میں آ گیا اللہ کے، تو اس کے واسطے کیا بول رہے ہیں، فقد ضل سواء السبیل، تو وہ کیا ہو گیا، گمراہ ہو گیا، کس سے؟ سیدھے راستے سے گمراہ ہو گیا۔ یعنی نہ صرف آپ کو ارادہ کر کے یہ احکامات کی تعمیل آخری سانس تک کرنا ہے، بیچ میں آپ غلط صحبتوں میں پڑھ کے اگر جو ہے انکاری بن گئے تو وہ جو ہے سیدھے راستے سے آپ بھٹک گئے، سیدھا دوزخی بن گئے۔ اب کسی کی 60 سال کی عمر ہے، 55 سال تک سیدھا رہا، 55ویں سال میں بدل گیا تو پوری اکارت ہوگی، جو پہلے کرا 55 سال تک سوکھ گیا، بیکار ہو گیا۔ مرنے سے پہلے بھی اگر کفر یا کلمہ کہہ دیا، بہک گیا تو ختم ہو گیا پورا۔
नहीं आखिरी वक्त जब आलम में सकरात में आता ना, जब से बंद तौबा का दरवाज़ा बंद, सकरात आने से पहले होश और अच्छे हर चीज़ समझ रहे हैं, आम जिंदगी जैसा गुजारते, वैसी हालत है जब तक है। आपके ऊपर अब मौत की सकरात आ गई तो तौबा का दरवाज़ा बंद नहीं है। चलिए आगे। अब उसके बाद में क्या, ये 13वीं आयत है, फ़बिमा नक़्सिहिम मीसाक़हुम, अगर उसमें कमी हो गई, आपके जो माहिदा किए हैं आप ये करने का, उसमें आप कमी कर दिए, यानी आहद शिकनी कर दिया। अगर उसमें आहद शिकनी हो गई आपसे तो क्या बोल रहा है अल्लाह ताला, लाना हमने लानत की उन पर। अगर जो है तुम जो पक्का हद करने के बाद में उसको तोड़ दिए तो तुम हमारी लानत में आ गए। क्या मर्तबा, क्या मतलब है लानत? लानत के माने क्या हालत है, आप बोलो। अल्लाह के रहमत से महरूम, अल्लाह किसी पे लानत भेजे, क्या मतलब? अल्लाह के गज़ब में आ गए। बहुत बुरी बात है। अल्लाह जब लानत करने का मतलब होता है आपको बंदर सुबर बना दिया बाद लोगों को, लानत हुई उनके ऊपर, और आप उसकी हर रहमत से महरूम, अल्लाह की रहमत से महरूम। कौन लोग? जिन पे अल्लाह नाराज़ होकर लानत भेज दे तो वो क्या है, बदतरीन इंसानों में हो जाता हो। अल्लाह की रहमत से महरूम हो जाता हो। वो जालना क़ुलूबहुम क़ासिया, और जालना हमने बना दिया उनके दिलों को, क्या बना दिया? क़ासिया। क़ासिया की तशरीह करो जनाब, इसका मादा बोलो, कोई बोल सकते हैं हम? क्या है? वाव। क्या बोले? बोलो भाई। सही है बिल्कुल। खाफ सीन वाव मता है इसका, वाव का खाफ सीन वाव। क्या है भाई? खाफ सीन वाव। चलो अब इसमें फाइल बनाओ इसका। खासियत, कौन सा फाइल उनका होता ना भाई? खासी, बोलो क्या? सीन के ऊपर जरेंगा। हाँ, खासी। वो है ना शेख साहब। हाँ बोलो, क्या बोलो? बोलो। खासियुन, देखो यहाँ इसमें क्या रहता, जेर, पहले के बाद में अलिफ है या जेर है, तो यहाँ वाव है तो यहाँ से बदल जाता। ये चीज़ें याद रखना पड़ता। खासियुन हो गया है। अब ये मुज़क्कर है, ये इसका मुन्नस बनाओ। खासियतुन, वो है भाई खासियतुन। आया समझ नहीं? हम नहीं आया। वाव था, वाव जो है उस सीन पे ज़र होने से या में बदल गया, खासियुन। उसको फिर मुज़क्कर है का सेगा है, मुन्नस बनाते। तो यहाँ मुन्नस का सेगा है। यहाँ मुन्नस का सेगा क्यों आया बोलो भाई? क़ुलूब की वजह से। जितने भी देखो भाई इंसान के जो अज्जा हैं उनको अल्लाह ताला जो है मुन्नस इस्तेमाल किया। क़ुलूबुहिम ख़ासियतुन, सख्त हो गए उनके क़ुलूब, क्या हो गए? सख्त हो गए। क्या होता है सख्त होगा तो मतलब क्या उसका? असर नहीं करेगा उस पर, जो भी ना रहम रहेगा ना मतलब दिल में, और उस बात का असर भी नहीं होगा। उनके दिल को क्या कर देता? सख्त कर देता, पत्थर की मानिंद कर देता, पत्थर से ज़्यादा सख्त कर देता।
جب انسان جو ہے غلط کام کرنے لگتا تو کیا ہوتا معلوم ہے؟ ایک آدمی گناہ کرا، ایک ٹپکا لگ جاتا آپ کے دل کے اوپر، اگر آپ توبہ کر لیا اللہ مٹا دیتے پھر نہیں گناہ کرے تو جو ہے کیا ہوتا؟ وہ نقطے بڑھ کر کے پورا کالا ہو جاتا، آپ کا دل پورا کالا ہوتا، اور کرتے گا تو سخت ہوتے ہوتے ایسا پتھر سے زیادہ سخت ہو جاتا۔ بات کا اثر نہیں ہوتا۔ تو اس کے بعد میں کیا ہوتا؟ اب پتھر کے اوپر پانی ڈالے تو جذب کرتا پانی پتھر؟ بولو بھائی، پتھر کے اوپر اب پانی ڈالے تو جذب کرتا کیا؟ نہیں کرتا۔ تو نرم دل ہی جذب کر سکتا، نرم دل ہی جذب کر سکتا۔ آپ حج کو جا کے آ گئے، آپ کا دل نرم نہیں ہوا، سختی ہے، وہ غصے کی عادت جو گالیاں دے کے بات کرتے تھے ویسی کر رہے ہیں، تو سمجھ جاؤ اس کا حج قبول نہیں ہوا۔ لازم ہے نرمی آنا۔ آپ پرہیزگاری کی زندگی گزار رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، سب پابندی سے کر رہے ہیں، مگر آپ دل میں سختی موجود ہے، تو یہ چیزیں آپ کا دل جذب نہیں کر رہا ہے۔ یاد رکھو آپ، کوئی سخت دل انسان اگر دل سے قرآن پڑھ کے سمجھنے لگے تو دل نرم ہونا شروع ہوتا ہے اس کا۔ کئی قرآن پڑھ لے رہے ہیں، کئی حج کئی کر لے رہے ہیں، پھر گالیاں دینے کا دے رہے ہیں، مزبیو کر رہے لوگوں سے، اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہے ہیں، تکبر میں ہیں، تو وہ سخت دل آدمی کی نشانی ہے۔ وہ آدمی برداشت نہیں کرتا، قبول نہیں کرتا، اور قرآن کی باتوں کو قبول نہیں کرتا۔ جب قبول نہیں کریں گا تو اس پہ عمل کیا مٹے رہیں گا، اس کو کچھ بھی نہیں ہوتا، دوزخی بن جاتا۔ پھر اس کے بعد میں کیا بنے اعلیٰ، اور ان کی وہ بتا رہے ہیں، دیکھیے اللہ کہ یحرفون الکلمہ عن مواضعہ، یعنی قرآن کے جو الفاظ لکھے ہوئے ہیں ان کو ادھر ادھر بدل دیتے، کہ مطلب جو قرآن کا ہے وہ نہیں، دوسرا مطلب آنا۔ اللہ کی کتاب میں ایسی خرابی پیدا کر رہے ہیں حرف بدل کے کہ اس کا مطلب جو ہے جو قرآن میں ہے نہیں، اس کا الٹا رہا ہے۔ یہ تک کام کرتے ہیں لوگ، یہ سخت دل انسان جو ہے ایسے ایسے کام کرتے۔ یحرفونا بول تو بدل دینا، ہا را فا مادہ ہے، بیچ میں را پہ تجدید ہے، یہ بھی جو ہے تفیل کا ہے۔ دیکھیے اس وقت معلومات مضارع پہ پیش ہے، دیکھیے یا یحرفون الکلمہ، کلمات کو یعنی الفاظ کو الٹ پھیر ادھر ادھر کر دے کے مواضعہ بول تو الفاظ کے مقامات کو بدل دیتے، یہ لفظ ادھر رکھ دیتے، وہ لفظ ادھر رکھ دیتے، ایسا تبدیل کر کے جو ہے مطلب جو ہے الٹا نکلنا۔ پھر اس کے بعد میں کیا بول رہے ہیں؟ وہ نسو حزا، نسو کیا ہے بھائی بولو؟ نون سایہ مادہ ہے، یہ کون سا فعل ہے؟ یہ کیا اس کو پہچانو، یہ لفظ کیا ہے؟ بولو بھائی فٹافٹ بولنا نا۔ نون ہے نا بھائی، نون کوسی ہے، وہ متکلمہ نام مادہ ہے۔ ہاں واو الف دکھ رہا نا، ہاں غائب جمع کا صیغہ ہے، جمع غائب کا صیغہ کیسا ہے؟ واو کدھر سے آ گیا؟ وہ یا کدھر چلے گیا؟ یا واو مل کے آئے تو واو گر گیا، کچھ بھی نہیں ہے۔ کیا ہے یہ؟ نسیہ ہے نا، اس میں کیا کر رہے ہیں ہم؟ خالی یہاں جمع کر دے رہے ہیں، تو یا اور واو ایک ساتھ آ گئے، جمع واو کو رکھنے کا ہے، تو اس کو کیا کریں گے؟ گرا دیں گے، بچیں گا کیا؟ یہ واو کی وجہ سے یہ زیر جو ہے پیش میں بدل جائے گا۔ اور بھول گئے ہیں کیا؟ یہ احکامات کے بڑے حصے کو جو ہے
भुला दिए। मिम्मा ज़ुक्किरू बिही, जिनसे उनको नसीहत की गई थी। ये नसीहत क्या है? वही नमाज़ पढ़ना, ज़कात देना, जो ये 4-5 नसीहतें हैं उनको तर्क कर दिए, वो चीज़ें भुला दिए वो लोग। अब यहाँ देखिए, वो ला तज़ालू तत्तलियू अला खाइनतिन मिनहुम इल्ला खलीलम मिनहुम फ़ाफ़ू अनहुम वस्फ़ा इन्नल्लाह युहिब्बुल मोहसिनीन। ये दूसरी आयत है। हाँ, अब यहाँ देखिए, बुला दिए। ला तज़ालू, इसका मादा क्या है बोलो भाई? ज़ा वावलाम, ज़ा वावलाम मादा है। अब ये क्या है बोलो? ज़ाला के माने क्या है मालूम है? बोलो। ज़वाल पजीर होना। ज़वाल आ गया भाई, इनको बोल के बोलते नहीं भी, आदमी को ज़वाल आ गया है, खूब कमा रहा था, अब चंद दिन से ज़वाल आ गया अब कम कमा रहा बोले, हाँ है ना। तब ये ता आ गया ना, तो कैसा हो गया? ये मुज़ारे हो गया है। तज़ालू, तज़ालू माने हाँ। उसके बाद में ला आया, देखिए, ला तज़ालू यानी नुकसान नहीं, ज़वाल नहीं। ज़वाल नहीं बोल तो अच्छा मज़े में, हमेशा, हमेशा के माने में ये ला तज़ालू के माने क्या है? हमेशा। वो हमेशा तत्तलियू, आप सुनते रहेंगे। मादा क्या है इसका? ता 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 लाम ऐन। हाँ हाँ, वही है। देखिए, जिस रूट में पहले ता जा वगैरह आया तो क्या होता है उसका इफ्तियाल का ता जो है ता में बदल जाता था, तो इसके बाद इस वास्ते तजदीद आया हो। तत्तलियू मादा क्या है भाई? है ना। इसको किस में ले जा रहे हैं आप? इफ्तियालुन। इफ्तियालुन का अलिफ ज़ेर पहले लिख दिए। फ़ा की जगह क्या है यहाँ? ता है। ये वो हर्फ है जिसमें पहला हर्फ क्या है? ता है। ता है, जा है, ऐसा है तो क्या करते? इफ्तियाल का ता भी ता में बदल जाता। इफ्तियाल में क्या है? ता ना यहाँ, ता के बजाय क्या लिखेंगे हम? ता ही लिखेंगे। तो ता लिखेंगे तो तजदीद देना पड़ेगा, है ना। ठीक है भाई, ये तजदीद लिख दिए। इत्तिला उन ला इत्तिला उन हो जाएगा। इत्तिला मालूम है ना, इत्तिला देना, बोलना, इत्तिला उन हो गया है। अब मुजारे का सिगा है, क्या करने का है? मुजारे करना है, तो क्या हो जाएगा ये? ये अलीफ गिर जाएगा ना। ये अलीफ क्या होता? मुजारे में गिर जाता, तो तत्तलीऊ हो गया कि ये जो अलपजीर ना, वो क्या बोले, हमेशा जो है तत्तलीऊ अला खाइनतिन, उनकी खिनात के कामों को आपको इत्तला मिलती रहती है, आपको मिलते रहेंगी हमेशा। आपको जो है ये इत्तला मिलते रहेंगे। जो या छोड़ के जो है फिर अपना पुराना तरीक़ा इख्तियार करे तो उनकी खिनायतें सब आपको मालूम होते रहेंगी। मिनू, उनमें से, इल्ला खलीला, सिवाय चंद लोगों के,
अक्सरियत वसीच हो जाती है। मिनुम फाफू, फिर देखिए आप अल्लाह ताला हो रहे हैं, माफ़ी का ऐलान इतना करते हैं अल्लाह ताला, इतना करते हैं बयान से बाहर। कोई शख्स तुमसे कुछ भी करो तुम माफ़ कर दो, बंदा नहीं करता तो क्या हो गया? वो अल्लाह का हुक्म आप नहीं माने। अल्लाह बोल रहा है आपको, एक आदमी आपको थप्पड़ मार दिया, गालियाँ दे दिया, जूते मार दिया, फिर भी आप जो है उसको माफ़ कर दो, बोल रहे हैं अल्लाह ताला। हम करते नहीं करते, तो हम जो है क्या अल्लाह ताला की हुक्म की तामील नहीं कर रहे हैं, तो अल्लाह खुश होगा भाई उससे। अगर उसको आप बर्दाश्त कर लिए तो आपका मुकाम हज़ारों गुना बढ़ जाता, इतना बड़ा वो मुकाम हो जाता आपका। मामूली बात नहीं है वो। आपसे कोई मिसबिहेव कर रहा है, आपसे कोई गलत काम कर रहा है, मगर उसको आप जवाब दे नहीं रहे हैं, सब्र कर रहे हैं आप, सब्र कर रहे हैं आप। तो कई जगह कुरान में क्या बोलते हैं अल्लाह ताला, मैं सब्र करने वालों के साथ हूँ। इस वजह से सब्र मामूली चीज़ नहीं है। आपको कोई गालियाँ दे तो खामोश बैठते आप, गुस्से में आए तो खाली उससे बढ़ के जवाब दे देते, जाके घुसा मार देते उसको। आप उसको गालियाँ नहीं देते, जवाब में गालियाँ दे तो भी चल जाता। अगर आप बदला लेना चाह रहे हैं तो हुक्म क्या है, उतना ही बदला लो, जितनी तकलीफ़ आपको हुई उतनी तकलीफ़ ही पहुँचाओ उसको, उससे बढ़ के अगर पहुँचा तो फिर आप गुनहगार हो। वलइन सबरतुम लहुव खैरुल लिस्साबिरीन। तो यहाँ देखिए आप क्या हो रहे हैं, अल्लाह ताला हमेशा हमेशा अल्लाह का ये आखिर में ये रहता कि भाई तुम माफ़ कर दो। फाफू, ये क्या है भाई, ये ऐन क्या है मादा इसका बोलो? हाँ वाव है, तो वाव जो है गैब हो गया। ये क्यों हो गया? जज़म आने की वजह से क्या होता, गिर जाता। अलीफ वाव या जो हैं इनके ऊपर जज़म आ गया तो क्या होते, गिर जाते। तो हमर जो है आखिरी में जो है ऐन फा वाव मादा है, उससे आप बनाना तो आखिरी में जो है वो वाव गिर जाता। तो माफ़ कर दो, अमर का सिगा क्या बनता, माफ़ कर दो। अनहुम, उनको माफ़ कर दो। वस्फ़ा, और दरगुज़र कर दो, उनको दरगुज़र कर दो। इन्नल्लाह, अब यहाँ पे आखिरी में कंक्लूडिंग बोल रहे हैं, देखिए अल्लाह ताला, इन्नल्लाह युहिब्बुल मोहसिनीन, एहसान करने वालों को अल्लाह पसंद करता है। आपने पसंद का भी इज़हार कर दिया। अगर आप किसी को माफ़ कर दिए उसकी गलतियों पे, तो अल्लाह बोल रहे हैं वो मोहसिन आदमी है, एहसान करने वाला आदमी है, जन्नत वाला आदमी है। ऐसे आदमियों को मैं पसंद करता हूँ। तो कोई भी एक जरी भी अक्ल आदमी है किसी को, तो क्या चाहेंगे उन्हें, मैं अल्लाह का महबूब बनूंगा बोल के चाहेंगे ना भाई। तो अब बदला दिया तो क्या गया, उसके खिलाफ चले गया, महबूब बंदे नहीं बनते आप।